یا اللہ ہم بہت گنہگار ہیں، یا اللہ ہم عادت سے مجبور ہیں، یا اللہ ہم چاہتے ہوئے بھی کچھ بھی نہیں کر پاتے، صحیح راستے کو جانتے ہوئے بھی اس پر نہیں چل پاتے، یا اللہ گناہوں کے عذابوں کو جانتے ہوئے بھی ہم ان گناہوں سے نہیں بچ پاتے، یا اللہ ایمان کو ہمارے لیے محبوب بنا دے، ہمیں کامیاب لوگوں میں شامل فرما دے۔